اللهم بلغنا رمضان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کو ایک ایسی دعا سکھاؤں گا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو نماز کے شروع میں پڑھا کرتے تھے اور اکثر لوگوں کو اس چیز کا علم نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی نماز شروع کرتے اللہ اکبر کہتے اور پھر ان الفاظ کو پڑھتے، اللہم باعد بینی وبین خطایا کما باعدت بین المشرق والمغرب، اللہم نقنی من خطایا کما ینقی الثوب الابید من الدنس، اللہم اغسلنی من خطایا بالثلج والماء والبرد. اے اللہ، میرے اور میرے گناہوں کے درمیان دوری کر دے جیسے تو نے مشرق اور مغرب کے درمیان دوری پیدا فرمائی ہے. اے اللہ، مجھے میرے گناہوں سے صاف کر دے جس طرح سفید کپڑا میل سے صاف کیا جاتا ہے. اے اللہ، مجھ سے میرے گناہ برف، پانی اور اولوں کے ساتھ دھو دے. سبحان اللہ، یہ دعا کتنی ہی زبردست دعا ہے. نماز کے شروع ہوتے ہی ہم اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں. اس دعا کو ہمیں ضرور یاد کرنا ہے اور اپنی نمازوں کے اندر شامل کرنا ہے، کیونکہ جب ہم ان سنت دعاؤں کو نمازوں کے اندر لے کر آتے ہیں تو ہماری نماز میں بہت فرق آ جاتا ہے، ہماری نمازوں کے اندر بہتری آ جاتی ہے. تو اس دعا کو آپ بھی یاد کریں، اپنے گھر والوں کو بھی یاد کرائیں اور زیادہ سے زیادہ دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں. انشاءاللہ کل دوبارہ ایک نئی دعا کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم